पहले तो मैं पूरी टीम को मगर इकबाल साहब समेत पूरी टीम जो है जिन्होंने पब्लिकेशन के अलावा अपने तारीख बताया जो खिदमत सर अंजाम दे रहा है इदारा, उनको स्पेशल इस हवाले से उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो इलाकाई ज़ुबानों के हवाले से उन्होंने इस चीज़ को महसूस किया, नोटिस किया और इस पे मकालात जो हैं उनको इकट्ठा किया और एक सेमिनार की शक्ल में और इंशाल्लाह एक पब्लिकेशन की शक्ल में लाने वाले हैं। तो मेरा जो मौजू है मकाला का, मैं यहाँ पे मुख्तसरन जो 10 मिनट के अंदर उसको तारुफ को एक उसका पेश करूँगी, वो किताब में पूरे मकाले की शक्ल में शाया हो जाएगा। सबसे पहले तो ये कि जैसे बाकी मुकर्रीन सारे बता रहे हैं कि फितरत के जितने अनासर हैं उनके साथ इंसान का गहरा ताल्लुक है। जैसे उनमें मिट्टी ही सबसे ज़रूरी चीज़ है, तो उसमें मिट्टी, हवा, पानी और उससे जुड़े हुए दीगर जो मौसम है बदलते हुए, जो कि खुशकिस्मती से हमारे यहाँ सारे ही मौसम देखने को मिलते हैं। ये और बात है कि आसमान अब कम ही देखने को मिलता है। तो इसमें ये है कि फितरत तो मोहताज नहीं है इंसान की, लेकिन इंसान डिपेंड करता है, वो किसी न किसी तरह फितरत के साथ मुंसलिक है और उसको इस चीज़ को महसूस करना चाहिए कि अगर फितरत सलामत रही तो बाकी मामलात भी उसके दुरुस्त रहेंगे। दूसरा, इंसान का बाहर का माहौल और उसके अंदर का माहौल दोनों का ही अदब के अंदर जिक्र, किसी भी अदब में उसका जिक्र जैसा कि बारहमासा के हवाले से इससे पहले मकाले में जिक्र किया गया, तो पंजाबी में भी 12 माह की एक सिंफ मौजूद है और क्लासिकल लिटरेचर के अलावा लोक गीतों में और जदीद नज़्म और गज़ल दोनों के अंदर पंजाबी के अंदर माहौलियात के मौजू के हवाले से कीमती असासा और सरमाया मौजूद है। अगर हम मिट्टी को ही देखें तो पंजाबी शायर उसको अपनी माँ का दर्जा देता है और अपनी धरती को जो है वो अपना फ़ख्र और मान तस्वुर करता है। उसमें हम अगर भगत कबीर को देखते हैं तो भगत कबीर के मुताबिक तरोवर सरोवर संत जन चौथे बरसे मी परमारथ के कारणे चारों धारे दी, कि इसमें वो जिक्र करते हैं कि जो दरख्त हैं, अशजार हैं और उसके अलावा तालाब, पानी के ज़खायर और संत लोग और चौथे बरसता हुआ बादल जो है, ये चारों ही जिस्म इख्तियार करते हैं और किसके लिए जिस्म इख्तियार करते हैं, लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए, लोगों की सहूलत के लिए। बाबा फरीद जो है वो खाक को, मिट्टी को इतना तकद्दुस देते हैं, अखलाकियात के मौजू अपनी जगह पर, उस वक्त का माहौल जो है वो इन चीज़ों की उसमें तलब थी, तो वो जिस तरह का माहौल था उसी के मुताबिक उन्होंने शायरी में जिक्र किया कि फरीदा खाक नू ना नंदिए, खाको जेड़ ना कोई, जिउदियां पैरां तले मोया ऊपर हुए। एक वाहिद मिट्टी ही है जो मरने के बाद भी इंसान के साथ वफा करती है और उसकी पर्दापोशी करती है और उसकी जैसे तखलीक में भी बुनियादी अनासर में ये चीज़ शामिल है। दीगर जो है फसलें और अशजार का जिक्र वो क्लासिकी शायरी में पंजाबी में मिल जाता है हमें बाबा फरीद के पास और दीगर ख्वाजा गुलाम फरीद साहब जो दरोही के इलाके से जिनका ताल्लुक, तो उनकी शायरी में भी हमें ये चीज़ें नज़र आती हैं। दूसरा, हवा जो है वो बेसिक फैक्टर है, जैसे पंजाबी शायर है तो उसके मिजाज को वो अफेक्ट करती है। अब वो बाज़ दफ़ा तो उसमें तूफान की सूरत हाल को देखता है, तो बाज़ दफ़ा उसी हवा के साथ वो सुबह की नवीद भी उसे मिलती है, फजर के वक़्त वो उसको भली मालूम होती है। तो पंजाबी शायर जो है वो हवा को एक ऐसी चीज़ तस्वुर करता है जो कि मुस्तकिल मिजाज नहीं है। और दूसरा, इस फ़ज़ा को आलूदा करने में गर्दो गुबार और स्मॉग और धुंध की फ़ज़ा पैदा करने में भी इंसान का अपना ही अमल जो है वो शामिल है। क्योंकि फ़ितरत जो है वो उसको इस तरह दी गई है कि उसकी कोई कीमत उसने नहीं चुकाई, लेकिन जब वो फ़ितरत को ख़राब करता है, इस फ़ज़ा को आलूदा करता है, तो फिर उसको धरती को ज़ख्म देता है, तो फिर उसको इसकी कीमत ज़रूर चुकानी पड़ती है। जैसे अमृता प्रीतम और मुनीर न्याजी और दीगर बहुत सारे शोरा हैं, उनके मुताबिक अगर हम इसी ज़मीन को ज़ख्म देते हैं, इसे ख़राब करते हैं, तो फिर हमें इसी दुनिया में ही इसका खमियाजा भी भुगतना पड़ता है और हमें इसके जवाबदेह होना पड़ता है। और वो इन रिटर्न हमारे साथ अपना जो रवैया है वो तब्दील करती है
اور جو رویہ بدلتی ہے تو حالی بھی وہی رہتا ہے، حل بھی وہی رہتا ہے، حل پنجالی وہی رہتی ہے، لیکن دھرتی فصل جو ہے وہ نہیں دیتی، وہ اپنا رویہ ان سے بدل لیتی ہے، منہ موڑ لیتی ہے۔ تو امرتا پریتم جو ہے وہ اس کے پس منظر میں جو المیہ ہے فسادات تھے پارٹیشن کے حوالے سے، اس کو بھی سامنے لاتے ہیں کہ اٹھ درد مندہ دیا دردیا اٹھ تک اپنا پنجاب، اج بیلے لاشاں وچیاں اج لہو دی پری جناب۔ تو لیکن وہ نا امید نہیں ہے، نمی رت کے اندر یا ساون کا گیت کے اندر امرتا جو ہے وہ پر امید بھی ہے، اور انسان کو نوید دیتی ہے کہ نہیں حالات ضرور بدلیں گے۔ تو جو موسم انسان نے پیدا کیا ہے، پانی ہے تو پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے، اور جہاں جہاں انسان نے تاریخ میں بھی اسی جگہ پر بسیرا کیا، وہیں ڈیرے لگائے جہاں پر پانی میسر تھا، تہذیبیں جو ہے وہیں پہ پیدا ہوئی۔ تو اسی پانی کی بدولت ہی انسان کی ساری جو درخت ہیں، اشجار ہیں، لوگوں کا سروائیول، مال ڈنگر مویشی جو ہے ان کا سروائیول سارا اسی پانی کے اوپر ہے۔ لیکن پانی کو پنجابی شاعر نے جس طرح سے دیکھا ہے تو وہ دولت کی غیر منصفانہ تقسیم یا طبقاتی جو تقسیم ہے اس کے حوالے سے اس نے اس کو پرکھنے کی کوشش کی ہے کہ ایک پاسے بے وہتا پانی سڑکاں روڑ لے جاوے گا، ایک پاسے سک لہراں دے منہ سک لہراں دے منہ تکدیاں لہراں رہنگیاں، کہ ایک طرف تو جو ہے وہ ریل پیل ہوگی اور دوسری طرف اس قسم کے معاملات ہوں گے۔ تو جتنے بھی چیزیں ہیں، عناصر ہیں، ان کو پنجابی شاعر نے اور طرح سے علامت کے طور پہ استعمال کیا یا اپنی شاعری کے اندر۔ جیسے اگر نظم کو دیکھا جائے تو شریف پنجابی دی نظم ہے ون دا بوٹا، ون دا بوٹا، میں ون دا سنگنا بوٹا، ٹھنڈیاں میریاں چھاواں مٹھیاں میریاں پیلو۔ تو اس طرح باقی صدیقی نظم ہے ہک بوٹا، ہک بوٹا گھلم گلا سڑنے بلے رائیاں کی پترانی پکھی جولے، کوئی اس نیاں ٹاڑیاں کپے کوئی اس نے پتر ڈھائے، پھر بھی یہ انملا سنگی سارے تیرا ٹڈولے، ہک بوٹا گلم گلا سڑنے بلنے رائیاں کی پترانی پکھی جولے۔ تو ایک پاسے ایک طرف تو بشیر منظر صاحب جیسے وہ گجرات سے تعلق تھا ان کا، تو ان کی کتاب کا عنوان ہی کلا رخ، کلا رخ، یعنی کہ بھاں بھاں کر دی جو میرے دی جیور بڑا کولہ، چار چپیرے ڈونگا ریتا میں وچ گلم گلا، یعنی ساوے پیلے میرے پتر موٹے پتلے ڈالے، لمس لمیاں لگراں اتے بولن کام اکالے، آون چکھڑ جاون چکھڑ تھاں تو ذرا نہ ہلاں، لوندیاں دھپاں مارو پالے اپنی جان تے جلاں، چھاں نو کوئی چھاں نہ جانی، پھل نو پھل نہ سمجھے او جیون کی جیون جس دا کوئی مل نہ سمجھے۔ یعنی اس نے پنجابی شاعر نے اس کو ایک جیتے جاگتے انسان کی علامت کے طور پہ دیکھا ہے۔ انور مسعود کی نظم ایک شامل ہے، ان کی اردو شاعری کی مجموعہ ہے میلی میلی دھوپ، اس کا موضوع ہی ماحولیات ہے۔ اس کے اندر ایک نظم ہے کہ کیڑے پاسے جاواں، جہاں وہ آج کے شور اور ہنگامے کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ انج بریک کریچی ہوئی ریت رگاں وچ رڑ گئی، اور فضا جو ہے وہ کس طرح صاف ہو سکتی ہے جب گاڑیوں کا دھواں اور طرح طرح کا شور جو ہے وہ اس میں شامل ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے اگر غزل میں سے آپ لیتے ہیں تو رؤف شیخ صاحب ایسے شاعر ہیں جن کے پاس چپدا زہر شکر دوپہر، اس میں بڑی تفصیل کے ساتھ ان موضوعات کو بیان کیا گیا ہے کہ سورج نظری آؤندا کس طرح دھند فضاواں ملیاں نے، کہ پیراں ہیٹھ رہی نہ دھرتی جھلیا نہ آسمانہ، اپنے قد تو اونچیاں ہو کے دیکھ لیا انسانہ، کہ کمالات کو پہنچنے کی کوشش میں اور ترقی کے چکر میں، آرام و آسائش کے چکر میں انسان نے خود ہی اپنے پاؤں پہ کلہڑا مارا ہے اور اپنے ماحول کو خود ہی تباہ کیا ہے۔ انسان ماحول دوست ثابت نہیں ہوا، اور یہی المیہ ہے جسے شاعروں نے پنجابی میں بھی بیان کیا۔ تو اسی لیے رؤف شیخ کہتے ہیں کہ رکھاں تے جے پتر رہ گئے چھاواں بھی رہ جان گیاں، نہیں تے نیزے چڑھیاں دھپاں ہڈاں وچ لے جان گیاں۔ تو دیکھا جائے تو امرتا پریتم ہیں، منیر نیازی ہیں، یہ جتنے بھی شعراء ہیں، جیسے افضل حسن رندھاوا فیصل آباد کے اردو اور پنجابی کے مشہور شاعر،
تو انہوں نے پیرس کی ایک شام کے حوالے سے ایک مختصر سی نظم لکھی کہ پیرس دی ایک شام بھی ڈٹھی اپنے پنڈ دی ایک شام ورگی بھی نہیں سی. کہ جو آج کا دور ہے اس میں ہم پانی کے بہاؤ کو کنٹرول نہیں کر سکتے. جب تک درخت اشجار جو ہیں وہ نہیں رہیں گے، جنگلات کو تباہ کریں گے تو یہ زمین کو خراب کریں گے. پانی آہستہ آہستہ بالکل ہمارے استعمال کے لیے بھی میسر نہیں، بنیادی ضروریات کے لیے بھی نہیں رہے گا. پنچھی تب رہیں گے جب اشجار رہیں گے، تو ان کے ساتھ جڑے ہوئے پنچھی تمام تر پرندے ظاہر ہے ان کے لیے ان کی ماج گاہ ہے وہ. تو انسان صاف ہوا اور صاف مٹی اور ان چیزوں کا تبھی ہو سکتا ہے کہ اس کو یہ میسر آئے اگر وہ اس ماحول کو محفوظ رکھنے میں اپنا کردار ادا کرے اور اس کو تباہی سے بچائے، نہ کہ اس کی تباہی کا موجب خود بنے اور خود ایسے اقدامات کرے کہ وہ ذاتی طور پر اس ماحول کو خراب کرنے میں ایک اہم فیکٹر ثابت ہو. یہی میرا موضوع ہے. پنجابی جی نثر میں بھی بے تحاشا ایسی بکس موجود ہیں، ایسی کتب ہیں، لیکن پنجابی کلاسیکی شاعری جیسے روحی کے حوالے سے خواجہ غلام فرید کہتے ہیں کہ کل یار اگیار کو یار ڈٹھم، یعنی ہر صورت وچ یار ڈٹھم، کل یار اگیار کو یار ڈٹھم. یا روحی لگڑی ہے ساونی ترت ولبود مہاراں کھمنیاں کھمن رنگیلڑیاں رمجم بارش باراں وچ روحی دیر رہندیاں نازک نازو جٹیاں. تو یہ جو ڈپکشن ہے یا تصویر کشی ہے وہ پنجابی شاعری میں ماحولیات کے مختلف پہلوؤں کی بڑی خوبصورتی کے ساتھ کی گئی. جی بہت شکریہ روبینہ.